वालेकुम लिसनर्स, माय नेम इज़ यमुना और आज जो नावल मैं पढ़ने वाली हूँ उसका नाम है टिकटॉक का शिकार अस्कलम बिनते सैयद राइम। ये एक शॉर्ट स्टोरी है, तो चलिए मैं पढ़ती हूँ और आप सुने। उसने अभी अभी टिकटॉक पे अपना अकाउंट बनाया था। ये ऐप बहुत ट्रेंडिंग थी आजकल। उसकी दोस्तें भी इसका इस्तेमाल बहुत कसरत से करती थी। सोबत का असर था या खुदा जाने कि इस ऐप में ही कोई गैर मामूली कशिश कि वो इसको इंस्टॉल किए बिना रह ना सकी। हालांकि इसके घर का माहौल ऐसा नहीं था कि वो अपनी तस्वीरें या वीडियोस सोशल मीडिया पे लगाती, लेकिन फिर भी इसने ऐप इंस्टॉल कर ली थी। अकाउंट बनाने के बाद फॉर यू में दी गई सेलिब्रिटीज़ को देखने लगी थी, जिसमें मुख्तलिफ़ लोगों की वीडियोस मौजूद थी और दाईं तरफ कुछ ऑप्शंस भी मुयसर थे। वो काफ़ी देर तक यूं ही वीडियोस देखती और साइड अप करती रहती। किसी भी वीडियो में अभी तक इसे कोई ख़ास दिलचस्पी महसूस नहीं हुई थी। हाँ, अलबत्ता यहाँ मौजूद लोग उसे इस काम में माहिर महसूस होते थे, जबकि उसे तो खासी प्रैक्टिस की ज़रूरत थी, उसने सोचा था। 10-15 वीडियोस गुजर जाने के बाद एक वीडियो पे ना सिर्फ इसे अपना हाथ बल्कि अपना वजूद भी साकिन होता महसूस हुआ। सामने मौजूद शख्स इतनी इंटेंस एक्टिंग कर रहा था कि वो गैर इरादी तौर पर मुसलसल इसकी वीडियो देखी जा रही थी। यहाँ तक कि वो ये वीडियो कोई चौथी बार रिपीट पर देख रही थी। आंखों में आंसू लिए, चेहरे पे बेपनाह दर्द सजाए वो इंतहाई जज्बाती लग रहा था, जैसे हकीकत में किसी ने इसका दिल पर पुर्जे पुर्जे कर डाल दिया हो। देखते ही देखते वो बिल्कुल ही भूल गई कि ये महज एक एक्टिंग है। गैर इरादी तौर पर इसका हाथ गोल दायरे में मौजूद इसकी तस्वीर के नीचे बने प्लस के निशान की तरफ बढ़ा और अंगूठे से उसको प्रेस कर दिया। वहाँ मौजूद प्लस का निशान गायब हो गया था, जो इस बात की दलील थी कि वो उसे फॉलो कर चुकी है। इसके बाद वो काफ़ी देर तक यूं ही इसकी वीडियोस देखती रही। एक वीडियो इसके चेहरे के बहुत करीब से बनाई गई थी कि इसके चेहरे के तमाम हदोहाल बहुत नुमायाँ थे। इसके दिल ने एक बिट मिस की थी। वो ना सिर्फ शानदार अदाकारी करता था बल्कि एक नहायत खुशशक्ल नौजवान था। हसीन होने के साथ साथ उसने अपनी शख्सियत को इतना निखार रखा था कि पहली नज़र में ही सराहे बगैर कोई रह नहीं सकता था। इसकी इतनी ग्रूम पर्सनैलिटी उसे बेखुद किए जा रही थी। वो दीवानी सी हो जा रही थी। कलर्ड आइज, चेहरे पर हल्की बड़ी शेव, तीखे नकूश और माथे पर लहलाते बाल। गर्ज लगता था कि जितने भी नॉवेल्स में राइटर्स ने हीरो का हाल हुलिया तहरीर किया था, वो टिकटॉक पे बआसानी दस्तयाब थे। इसका लिबास ज़ेब तन करने का अंदाज़ इतना शहाना था कि देखने वाले को बुरी तरह मुतासिर किए जा रहा था। ओढ़ने पहनने और चाल ढाल के अंदाज से उसे लगता था कि वो इंतहाई एलीट क्लास से ताल्लुक़ रखता है। लड़कियों के आइडियल ने जैसे हकीकत का रूप ढाल लिया हो। और क्या चाहिए था, तभी तो शायद जोक दर जोक लड़कियां इस ऐप को ज्वाइन कर रही थीं। नौजवान लड़कों और लड़कियों को अपने ख्वाबों की रसाई तक एक शॉर्टकट मिल गया था जैसे, जबकि कुछ लोग इस ऐप के ज़रिए अदाकारी के मैदान तक रसाई चाहते थे और साथ साथ फ़ैन फॉलोइंग अलग मैसर थी। आखिर बुराई ही क्या थी? मशहूर होने का नशा तो हर इंसान के सर चढ़ कर बोलता है, तो फिर लाखों लोगों की तरफ से मिलने वाली पजीराई का भी अलग ही मज़ा था। राबेल सिंक में चंद बर्तन पड़े हैं, धो लेना ज़रा। माँ ने कोई तीसरी बार उसे बघारा। इसका दिल चाहा मना कर दे। शिश और पेंच का शिकार वो मोबाइल रखती उठ खड़ी हुई। राबेल जैसे चार दीवारी में रहने वाली लड़की, जिसके पूरे ख़ानदान में भी हमज़ा अली जैसा लड़का दूर दूर तक मौजूद न था, इसके लिए तो जैसे किसी नई दुनिया का दरवाज़ा खुल गया हो। इसका दिल हर लम्हा टिकटॉक में ही अटका रहता, हर वक्त हमज़ा अली की वीडियो देखती रहती थी। यूँ लगता था कि हमज़ा अली ने राबेल हुसैन के दिल को असीर कर लिया हो। घर के कामों में, पढ़ाई में, किसी भी चीज़ में इसका दिल ही नहीं लगता था। हत्ता कि फ़ेसबुक और दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर चैट करना भी इसने तकरीबन छोड़ ही दिया था। बस हर वक्त उसकी वीडियोस ही देखती रहती थी। एक एक वीडियो को कई कई बार देखा करती थी। जब वो मोबाइल स्क्रीन की दाईं तरफ मौजूद दिल को प्रेस करके इसकी वीडियोस को लाइक करती, तो उसको ऐसा लगता था कि जैसे उस तक अपनी पसंदीदगी का इजहार पहुंचा रही हो। वो हर बार मुख्तलिफ़ लड़कियों के साथ टिकटॉक बनाता था। राबेल बेचैन होकर कमेंट्स पढ़ती, जहाँ इसकी तरह की हज़ार लड़कियाँ इस लड़की के बारे में सवाल कर रही होती थी और वो तसल्ली करवाता था कि मेरी बस दोस्त है। ये पढ़कर इसके दिल को तसल्ली मिल जाती थी। एक बार कमेंट्स में किसी लड़की की फरमाइश ने उससे अपने फ़ैन बुक अकाउंट शेयर किया। राबेल धड़कते दिल के साथ उसका फ़ेसबुक अकाउंट सर्च करने लगी।
تھوڑی سی کوشش کے بعد اس کا فیس بک اکاؤنٹ رابیل کے سامنے تھا۔ کافی دیر تک یوں ہی موبائل کی اسکرین کو گھورتی رہی اور سوچتی رہی جیسے کوئی فیصلہ نہ کر پا رہی ہو۔ بار بار فرینڈ ریکویسٹ سینڈ کرتے اس کے ہاتھ ایک دم کسی خیال کے تحت رک جاتے، مگر بال کردہ دل کی ضد کے آگے ہار گئی۔ فرینڈ ریکویسٹ سینڈ کی جا چکی تھی جسے دوسری طرف سے فوراً ہی ایکسیپٹ کر لیا گیا تھا، اور ان باکس میں ہائی کا میسج بھی اتنی ہی جلدی موصول ہوا تھا۔ جھجکتے ہچکتے اس نے بالآخر رپلائی کر ہی دیا تھا، اور پھر رابیل کو پتہ ہی نہ چلا کہ یہ باتیں کب شروع ہوئیں اور کب طویل ہوتی چلی گئیں۔ اب تو اس کے پاؤں بھی زمین پہ نہ ٹکتے تھے، اس کو اپنی منزل سیدھی صاف دکھائی دے رہی تھی، اور جب محبوب تک رسائی آسان ہو تو دل بھی بغاوت پہ اتر ہی آتا ہے۔ اس کا دل بھی بغاوت کرنے لگا تھا۔ وہ روز میسیجز پر گھنٹوں باتیں کرتے تھے، دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر ایک دن اظہار محبت کر ہی بیٹھی، جسے تھوڑے سے توقع کے بعد قبول بھی کر لیا گیا۔ محبت کو شرف قبولیت کیا حاصل ہوئی، گویا سب منظر ہی بدل گیا۔ اب حمزہ کی رومانوی باتیں رابیل کے گلنگار کیے رکھتی تھی۔ کبھی کبھار موقع ملتا تو رابیل گھر والوں سے چھپ چھپا کر ایکسل کال پہ بھی بات کر لیتی تھی۔ تقریباً ایک ماہ تک یہی معمول رہا، پھر رفتہ رفتہ حمزہ اس سے ملنے کی فرمائش کرنے لگا۔ راحیل کا دل بھی اس کی سنگت میں وقت گزارنے کو تڑپ رہا تھا۔ اس نے اس طرف کوئی قدم نہیں اٹھایا تھا۔ وہ شدید جھجک کا شکار تھی۔ وہ کافی دیر تک یوں ہی سوچتی، بہرحال اسے ایک ہی صورت نظر آتی تھی کہ اگر حمزہ اس کو کسی رشتے کے باندھ لیتا تو کوئی بھی اسے حمزہ سے ملنے سے روک نہیں سکتا تھا، مگر حمزہ نے دیکھے اور ملے بغیر شادی کرنے سے صاف انکار کر دیا تھا۔ رابیل اتنا بھی نہ سوچ سمجھ سکی کہ یہ اس شخص کی کیسی محبت ہوگی جو ملے بغیر محبت کرنے کو تو تیار ہو گیا تھا، مگر شادی سے صاف انکاری تھا۔ مگر کسی نے سچ ہی کہا ہے کہ لڑکیاں انتہائی جذباتی ہوتی ہیں، اور جب جذبات کی انتہا کو چھو رہی ہوں تو عقل و شعور سے بالکل ہی عاری ہو جاتی ہیں۔ اس نے بھی عقل و دماغ کو بند کر کے جذباتیات کا پہناوا اوڑھ لیا تھا، اور کافی دیر حمزہ کو قائل کرنے کی کوشش کرتی رہی، مگر اس نے یہ کہہ کر بات ختم کر دی کہ وہ کسی صورت ملے بغیر شادی کے لیے راضی نہیں ہوگا۔ وہ ہر صورت میں اسے ایک بار تو ملنے آنا ہی ہوگا۔ آخر کار رابیل کو اپنی دوست سعدیہ کی مدد لینا پڑی، جو اکثر کالج کے بہانے لڑکوں سے ملنے جا رہی تھی۔ سعدیہ نے اسے بھرپور سپورٹ کیا تھا۔ نہ صرف اس نے سارا لائے عمل تیار کیا بلکہ اس ملاقات کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی۔ آخر کار رابیل حمزہ سے اس کے دوست کے گھر ملنے میں کامیاب ہو چکی تھی، اور وہ اس بات سے بھی خاصی مطمئن تھی کہ وہ گھر پہ مل رہے ہیں۔ اس طرح پکڑے جانے کا خدشہ بھی صفر ہو گیا تھا۔ حمزہ کے دوست نے خاطر مدارت میں کوئی کسر نہ چھوڑی تھی۔ رابیل انتہائی گھبراہٹ کا شکار تھی، اور اس نے کسی بھی چیز کو چھوا تک نہ تھا، جبکہ حمزہ کولڈ ڈرنک کا پورا گلاس خالی کر چکا تھا۔ گلاس میں سے آخری قطرے کا اس کے حلق کے نیچے اترنا تھا کہ وہ بالکل ہی ہوش و خروش سے بیگانہ ہو کر ایک طرف لڑھک گیا تھا، اور اب کمرے میں فقط رابیل کی بے بسی رہ گئی تھی اور حمزہ کا دوست کاشف کی درندگی۔ وہ کمزور سی دھان پان سی لڑکی جس نے پہلی بار گھر سے قدم نکالے تھے، آخر کب تک اپنی عزت کی بقا کی جنگ لڑ سکتی تھی، اور آخر کار وہ ہارتی چلی گئی، سب کچھ ہار گئی تھی، اپنی پاکیزگی، اپنی عزت، اپنی شان، اپنا وقار، اور سب سے بڑھ کر محبت سے اعتبار، جس کی وجہ سے آج سب کچھ کھو چکی تھی۔ کندھوں پہ گناہ کا بوجھ اٹھائے وہ بوجھل قدموں سے خاموشی سے گھر آ گئی۔ وہ کسی سے بھی نظر ملانے کے قابل نہ رہی تھی۔ سب کی نظروں سے بجتی بجاتی وہ اپنے کمرے میں آ گئی۔ جس محبت کی تکمیل کے لیے، جن خوابوں کی تکمیل کے لیے اس نے اس راہ کا انتخاب کیا تھا، اس انتخاب نے اس کو کہیں کا نہیں چھوڑا تھا۔ خوابوں کو تو وہ کیا حاصل کر پاتی، اس کو لگتا تھا روح سے بھی بچھڑ گئی ہے، اپنا آپ بھی جیسے کہیں کھو گیا تھا۔ کافی دیر سوچتی رہی، آخر ایک نتیجے پہ پہنچ گئی تھی، جب سب کچھ ہی کھو گیا تھا تو زندگی سے رشتہ استوار رکھنے کا بھلا کیا فائدہ۔ وہ آخری بار اپنا ان باکس چیک کر رہی تھی، اسکرین پہ حمزہ کا پیغام جگمگا رہا تھا۔ میں جانتا ہوں رابیل، تمہارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تمہیں محبت میں بہت بڑا دکھ مل گیا، میں تم سے بہت شرمندہ ہوں، میں تمہارے دکھ کا مداوع نہیں کر سکتا، مگر مجھے تمہارے درد کا اندازہ ہے۔ رابیل کا دل چاہا کہ کوئی تیز دھار آلہ ہو جس سے اس کی کلائی کی رگوں کو کاٹ دے اور اس کو بتائے کہ محبت میں اسے کیسی تکلیف ملی۔ جس درد کی بات کر رہا تھا اسے اندازہ ہو کہ حقیقت میں درد کتنا سنگین تھا۔ موبائل ہاتھ سے چھوٹ کر زمین پر جا گرا تھا، کلائی سے خوب خون بل بل کر بہہ رہا تھا۔
کچھ دیر بعد پھر سے تکلیف کے لمحات ختم ہو جانے تھے۔ اس کی زندگی کا سورج غروب ہو رہا تھا، اس کے ساتھ ہی اس کی کہانی بھی انجام کو پہنچنے والی تھی۔ وہ محبت جس کا آغاز نہایت خوشگوار طریقے سے محض ٹک ٹاک کی ویڈیو سے ہوا تھا، اپنے دردناک انجام کو پہنچ چکا تھا، اور اگلے دن جو سورج اس کے گھر میں طلوع ہونا تھا، اس کی ایک الگ کہانی تھی۔ کاش لڑکیاں یہ سمجھ سکتی کہ سب سے زیادہ احتیاط انہیں ہی کرنی چاہیے، کیونکہ سب سے زیادہ نقصان انہیں کا ہوتا ہے۔ آج تھوڑا ناول پڑھنے میں مشکل ہو رہی تھی کیونکہ کافی عرصے بعد پڑھا ہے، اور اگر آپ کو ناول کی سٹوری اچھی لگی ہو تو لائک، کمنٹ، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اور کمنٹ تو لازمی کیا کریں یار۔ اور ایسے ہی اب ناولز آتے رہیں گے انشاءاللہ، شارٹ ناولز آئیں گے، لانگ ناولز پڑھنا بہت مشکل ہوتے ہیں، تو انشاءاللہ ناولز آپ کی خدمت میں پیش ہوتے رہیں گے۔ تب تک مجھے اور المیر کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔